یہ تو ان کے ساتھ ہوں گے جوتے مارے گی. یہ آگے بے فیض صاحب, یہ ہے حریم شاہ صاحب, یہ ہے فیاض ظلم کا یہ سب پہ ہم نہیں مانتے, ظلم کا یہ سب پہ ہم نہیں مانتے. فیاض حسین چوہان صاحب, آپ 2 بجے مجھے پریس کر دو, چل کے دکھائیں میرا, میں یہاں بیٹھا ہوں, آپ چل کے دکھائیں. میں آپ کو مان جاؤں گا, نہیں تو میں چھوڑ دوں گا, نہیں تو آپ استعفیٰ دے دیں. آپ کریں تقریبات, یہ کیا بات ہے؟ آپ ملے ہوئے لوگوں سے آپ ہمیں, ہمارے اوپر پولیس چھوڑ دیا آپ نے. یہ کنٹینر خان جو ہے نا, یہ تمہیں مار دے گا.